हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है। ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है। और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 030047255752। और आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, घूमती चाय खाना वाना सब देख लिया। आज सर जी मैंने देखा है पहली दफ़ा जो है ना पीटीआई का मोराल डाउन हुआ है। पहली दफ़ा उनके जो यूट्यूबर हैं वो रोए हैं, मुतमईन नहीं हैं। वो जो अंदर से बयान आया ना इमरान खान का, गोहर की अली गोहर की ज़बानी, उसका यकीन ही कोई नहीं कर रहा। बल्कि एक तो वो पीटीआई के जो चैनल है ना, चैनल, उनके ऊपर लिखा हुआ था कि ये असली बात गोहर बता नहीं रहा, इमरान खान ने इनको क्या कहा है, असली बात ये नहीं बता रहे। इमरान ने कहा है कि गोहर तुम भी बेगैरत हो और तुम्हारे हैंडलर भी बेगैरत है। और उसने कहा जी मैं इन सब को जो है ना वो फारिग करना चाहता हूँ। तुम 12 शहादतें लेके मेरे पास आ गए हो, ये तुमने क्या किया है? लेकिन सर जी कोई रिएक्शन नहीं है। आज उम्मीद की जा रही थी कि अगला कोई स्टेप बताया जाएगा कि जनाब हुण 7 दसंबर वास्ते आ जाओ, हुण 15 वास्ते आ जाओ, हुण 21 वास्ते आ जाओ, कोई ना कोई और नई वो की जाएगी। लेकिन नहीं सर जी, नहीं। गल मेरा ख्याल है कि मुक गई है। गल वधी है, पहले वध के ते मुक गई है। और कह रहे हैं कि इमरान खान को जब सबने ने बताया कि बुशरा बीबी ये कह रही है, अलीमा खान ये कह रही है, और अभी अलीमा का बयान भी आया कि आज हमें मुलाकात भी नहीं करने दी गई, तो इमरान खान कहते हैं जी रो पड़ा है बिल्कुल, कि उसने कहा ये क्या हो रहा है? अब मैं किसकी साइड लूँ? बुशरा की साइड लूँ, गंडापुर की लूँ, बहन अलीमा की लूँ, अली गोहर की लूँ, मैं किसकी लूँ? तो वो कहते हैं कि वो रो पड़े हैं बिल्कुल, कि वो उन्हें समझ नहीं आया कि मैं अब क्या बयान दूँ। मैं कहूँ कि बुशरा ठीक है तो गंडापुर ख़राब होता है, मैं कहूँ गंडापुर ठीक है तो बुशरा जलील होती है, मैं कहूँ बुशरा और गंडापुर ठीक है तो अलीमा खान होती है। तो सर जी आज अजीब खिचड़ी है। अंदर की कहानी यही है कि इमरान खान आज रो पड़े। उसने शिकस्त तस्लीम कर ली है। बस उसने कहा जी बस आप असम्बली में ही जाके बातें करें, अब छोड़ें इन बातों को, छोड़ें इन बातों को। और वो ट्वीट किया जी ओन मोहम्मद जो है उनका कोई लीडर जनूबी पंजाब का या किधर का, कि वो जनाब उसने आना था डी चौक, वो इधर नहीं आया, वो लंदन पहुंच गया। आज उसकी लंदन की तस्वीर शाया हुई है। तो सर जी बांके दिहाड़े बुरा हाल, और कोई खिचड़ी पकी हुई है। इमरान को कोई समझ नहीं आ रही, टूट गई सर जी। और ये कहते हैं ना दिल टोटे टोटे हो गया, इनकी पार्टी भी टोटे टोटे हो गई। वैसे होनी भी चाहिए थी। वो जो है ना, वो जो ऐसी चीज़ बनती है ना, ये जैसे बनी है वैसे ही टूटेगी और टूट गई है। इमरान खान ने कहा जी कि हुण बस मैनू बचा सकते हो तो बचाओ, मैं हुण सियासत तो मेरी तौबा।
انہوں پتہ ہے سر جی کہ 1932 تک تو عاصم منیر بیٹھا ہے، 29 تک شہباز شریف بیٹھا ہے، اور شہباز شریف کے بعد فل نون لیگ کی حکومت آ رہی ہے اللہ کے فضل سے، جو میں نے پیشن گوئی کی ہے، وہ 34 تک تو مریم نواز وزیر اعظم بننے جا رہی ہے۔ تو پھر عمران دا کی حال ہونا ہے جب وہ 80 سال کا ہو جائے گا، تو عمران کا کیا حال ہوگا؟ 80 کا بھی نہیں، 82 83 دا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ مایوس ہوا ہے، بہت مایوس ہوا ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ فزیکلی رویا ہے کہ میں اب کیا کروں، میں جیل میں بیٹھا ہوں، میں کیا کروں، مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو وہ اس نے کہا کہ جاؤ جو بیان دینا ہے دو بیان جو دینا ہے۔ تو علی گوہر نے باہر بیان دے دیا ہے کہ جناب عمران نے کہا ہے اسمبلی میں آواز اٹھائیں اور یہ وہ، اور بس وہ، اور اس نے کچھ نہیں کہا۔ اب عمران نے کہا ہے کہ کسی کے جنازے میں کوئی علی گنڈا پور گیا ہے، انہوں نے کہا جی نہیں۔ تم گئے ہو گوہر، تم گئے ہو؟ نہیں۔ انہوں نے کہا کتنے مرے نے؟ پھر دسو نا کدھر مرے ہیں؟ جنازوں میں بھی آپ نہیں گئے۔ کوئی ایم این اے ایم پی اے گرفتار نہیں ہوا، کوئی ایم این اے ایم پی اے زخمی نہیں ہوا، کوئی ایم این اے ایم پی اے کی یہ انگلی لگا کے بھی بندہ شہیدوں میں داخل ہو جاتا ہے نا، انگلی بھی کسی کی نہیں کٹی۔ عجیب ہی تماشا ہے، کوئی لیڈر وہاں پہ تھا ہی نہیں۔ انہوں نے دور دور سے حاضریاں لگوا کے نا یہ وہاں سے بھاگ گئے ہیں۔ آئیں جی اب اگلی بات کریں۔ شہباز شریف صاحب نے قوم کو مبارکباد دی ہے کہ مہنگائی کی سطح اتنی کم ہو گئی ہے کہ نواز شریف کے دور میں جو 17 میں ہوئی تھی نا 6.5 سال پہلے، وہ اتنی ہو گئی ہے۔ میں نے کہا یار ہمیں کوئی نظر تو نہیں آ رہی۔ پھر کہہ رہے ہیں سٹاک ایکسچینج دنیا میں نمبر 1 یا 2 پہ آ گئی ہے، اس کی بھی کوئی عوام میں تو کوئی ریلیف ہمیں نہیں مل رہا۔ یہ کیا بات ہے؟ اس کی سمجھ کب آئے گی؟ عوام کو ریلیف دو۔ ابھی پیٹرول تو آپ نے کل مہنگا کیا ہے بھائی جان، یہ ہمیں کیا فائدہ؟ سٹاک ایکسچینج 1 لاکھ نہیں 2 لاکھ ہو جائے، جب عوام کو کوئی فائدہ نہیں تو کیا؟ یہ -0 پہ چلی جائے مہنگائی۔ میں نے تو دیکھا ہے، مجھے آج بھی کہہ رہے تھے انڈے 50 روپے مہنگے ہو گئے ہیں، گھی 50 روپے مہنگا ہو گیا ہے، ہوا ہے نا؟ آپ سب لے رہے ہیں، تو پھر ان چیزوں کا سانو کی فائدہ؟ سٹاک ایکسچینج کتنے چلی گئی تے مہنگائی تے، ان کو بھائی حقیقی معنوں میں کنٹرول کرو، حقیقی معنوں میں کنٹرول کرو۔ اچھا جی، اس کے علاوہ 96 بندوں کے خلاف جی وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں اور پرچہ ہوا ہے۔ یہ جو ڈی چوک میں آئے ہیں نا 96 بندے، ان کے خلاف، اس میں عمر ایوب، علوی، شہریار افریدی، بشرا بی بی، عمران خان، وزیر اعلیٰ، گوہر، یہ سب شامل ہیں۔ تو بھائی گوہر کی ملاقاتیں بھی کروا رہے ہو، ادھر سے وارنٹ جاری بھی آپ نے کر دیے ہیں، تو پکڑو ان کو، پکڑو، پکڑنا بنتا ہے نا ان کا، تو ان کو پکڑو، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی جو اس کو کیا کہتے ہیں، بجلی پانی کے بل سستے کرو۔ عافیہ صدیقی کی خبر میں نے آپ کو بتائی تھی کہ وہ ماشاءاللہ ایک اچھی خبر ہے، اس کو آپ ہائی لائٹ کریں کہ شہباز شریف صاحب نے کہا جی کہ میں پیسے بھی دوں گا، اور بشرا نام کی سینیٹر ہے اس کو بھی انہوں نے بھیجا ہے، ٹھیک ہے۔ GHQ حملہ کیس فرد جرم کی کارروائی 6ٹھی بار ملتوی ہوئی ہے، 6ٹھی بار۔ اس میں تو سب نے ہونا ہے جناب علی، اندر ہونا ہے، لیکن یہ کاروبار بھی نہیں کر رہے، وہ دکھا رہے ہیں سارے کیسے توڑ پھوڑ کر رہے ہیں۔ بانی سمیت ملزم پر فرد جرم کی کارروائی اب 5 دسمبر ہو گئی ہے جی، ٹھیک ہے۔ چلیں ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں۔ اور اس کے علاوہ علیمہ خان نے پریس سے خطاب کیا ہے باہر، انہوں نے کہا جی مجھے ملنے نہیں دیا گیا، تو مجھے بڑا دکھ ہے کہ یہ ہمیں ملنے نہیں دے رہے، ٹھیک ہے۔ وہ بابر امان بھی نظر آیا، پتہ نہیں کتنے چھپا ہوا ہے۔ بانی PTI مائنس نہیں ہوں گے، بابر امان وکیل، یعنی کہ مائنس ہوں گے، اس کا یہی مطلب ہے نا۔ PTI کے وکیل مقدمے کو طول دے رہے ہیں، نوید ملک وہ سارا کچھ دکھا رہے ہیں جی، ٹھیک ہے۔
تو یہ جناب اب تک کی خبریں ہیں، باقی انشاءاللہ تعالی آپ کو بتائیں گے۔ عافیہ صدیقی والی خبر میں نے آپ کو بتا دی ہے، 96 بندوں کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں۔ مہنگائی کے خلاف آپ کو میں نے بتا دیا ہے، اور جو ہم نے کہا ہے کہ عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں حقیقی معنوں میں، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو امید ہے کہ جناب علی آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اور گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے جو مبارکباد آپ وصول کر رہے ہیں، میں وہ ہر دفعہ چڑھاتا ہوں، کیونکہ بندے ہی اتنے ہیں سر جی، یقین کریں میں روزانہ کتنے لوگوں کو کہتا ہوں، وہ کہتے ہیں جی سانو تو پتہ ہی نہیں۔ میں نے کہا میں اب ہر ویڈیو بتا رہا ہوں، وہ سارے ویڈیو والے نہیں ہیں نا، عام لوگ بھی تو ہیں نا جنہوں نے کبھی ویڈیو دیکھی ہی نہیں۔ اور چینل آپ کو میں نے کہا تھا کہ صبح سے پہلے 1,87,000 کا فگر ہم نے پورا کرنا ہے، تو وہ کرو، کر کے مجھے میسج کرو سر جی، آئی لو یو۔